یہ مقرم ملک عامر اقبال خان صاحب اور مخلص فی اللہ محمد والے ممبر سمائی اسمبلی محترم سید جاور بخاری صاحب اور پیر طریقت راب تشریف حضرت سرزادہ والا شان پیر سید عطا اللہ شاہ صاحب بلانی پیر سید عنایت اللہ شاہ صاحب اس سے پاک کی محفل اجتماع اپنے سامنے ملک مظہر صاحب اور داد خان حضرات دریا نہر کو پھیر دیتے تو رک جاتے دریا کا رک رہنا دریا کی طرف تو یہ مسئلہ تو میرے دن نمی ہوتے ہیں صاحب روضہ حضور کی سید منور شاہ صاحب اللہ نے جمعہ میرے ساتھ پڑھتے پر تو جب تک میری لیے میں نے یہ وفاداری کر دی تو بہت بڑی بات ہے اسلام میں میرے بہت ہی پیارے بھائی ملک پاکستان کے عظیم خطیب علامہ قاضی محمود احمد صاحب کی شفیع رحمتہ اللہ علیہ پاکستان کا کوئی ایسا کونا نہیں جس جگہ پر قاضی کی ذات بیان نہ جائے ان کے جگر گوشہ ہمارے عزیز علامہ احمد حسن قاضی احمد حسن چشتی صاحب مجھے بہت بڑی خوشی ہوئی ہے یہ ٹائم نہیں کہ میں قاضی صاحب کی باتیں آپ کو بتاؤں بہت ہم نے زندگی گزاری ہے عاشق رسول تھے عاشق عارف جمال مصطفیٰ اور ولیوں کا ہاتھ ہاتھ اور جس کا رزلٹ یہ نکلا کہ وہ دن ملا کے رسول اللہ کے گزار کر بارہ ربیع الاول کو قاضی صاحب سبحان اللہ کوئی ورنی موتی لے کر یہاں ہر بندے کا مقام نہیں چاہے وہ ہے کوئی ورنی موتی لے کر ہر بندے کا مقام اسلام چند نام ہے نماز ہے روزہ ہے حج ہے زکات ہے عمرہ ہے اللہ حضرت جس لفظ میں نکتا ہے اس کی حد ہے جس میں نکتا نہیں ہے اس کی حد ہے نماز میں نکتا آ گیا اس کی حد ہے کتنی پڑھنی ہے کب پڑھنی ہے حج میں نکتا ہے سال کے بعد قربانی نکتا ہے سال کے بعد جس ہر لفظ میں نکتا ہے اس کی حج جس میں نکتا نہیں ہے اس کی حج نہیں ہے عمرے میں نکتا کوئی جتنے بارہ مہینے کی زندگی ہے اور جسم میں نکتا ہے مٹی کے حوالے کر دیا قبر بند اس میں روح ہے روح میں نکتا کوئی روح کے لیے موت بھونی بھوک بھونی پیاس بھونی اور نیند روح گئی نکل جسم کے حوالے کرایا جائے گا اور موت کا ذائقہ نفس کو کھایا جائے گا اور روح گئی بچہ پیدا ہو رہا ہے اس کے سامنے عام ہوتی ہے نہ اس کا شعور نہ اس کا علم نہ اس کا عقل نہ ادراک پھر اس کے کان میں اذان پتہ ہی کان میں اذان کام پڑھ رہا ہے فرمایا یہ اذان اس جسم کے لیے نہیں اس کے اندر جو نفس ہے اس کے لیے نہیں یہ اذان روح کے لیے روح کے لیے نہ موت ہے نہ بھوک ہے نہ پیاس نہ نیند علی نقطہ کوئی نہ حق بھی کوئی نہ علی نقطہ کوئی نہ کروائے گا حق بھی کوئی نہ آنا مدینہ تم علم ہے وہ علی کے باب ہو میں علم کا شہر ہوں اس کا دروازہ جس میں بارہ اصحاب پائے جائے اے حضرات وہ ولی کہلانے کا حقدار ہے دو چیزیں رب کا الگ ستار اور غفار دو چیزیں حضرت عمر بکر کی صادق اور مصدق دو چیزیں حضرت عمر کی عمر بن معروف نہ ہی منکر اور دو چیزیں حضرت عثمان کی رات کو عبادت دن کو سخاوت اور دو چیزیں مولا علی عالم ہونا اور بہادر ہونا میدان کربلا میں حضرت کار صاحب خانزادہ ذکر کر رہا تھا ملک مظہر ذکر کر رہا تھا سب نے ذکر کیا اس لیے کہ میدان کربلا میں ہوا کار صاحب گزرا ہے بچوں سے برسیوں نہیں بچوں سے عبادت خدا کا مسجد کی ہر دیوار سے آ کے یہ صدا دیتے تھے سر حسین تو پڑھتا نماز میں ان کی نجبانی بھی بتاتا ہوں مسجد کی ہر دیوار سے مسجد کی ہر دیوار سے آ کے یہ صدا دیتے تھے سر حسین تو پڑھتا نماز امام حسین کی زندگی کا آخری دن نو محرم
اور پوری دنیا کی زندگی کا بھی آخری دن نو محرم، دنیا پوری کی زندگی کا آخری دن نو محرم، اور شہزادہ رسول کی زندگی کا آخری دن نو محرم. کیوں؟ منزل یہ کیا ہے؟ اس واسطے کا نو ختم نہیں ہوتا، نو ختم نہیں ہوتا. اس کو ارب تک لے جاؤ، یہ سکر پتہ لے جاؤ، نو ختم نہیں ہوتا. اس لیے کہ حسین نے موت نے لا الہ میں نے مار دیا، اس نے میزے پر سے باز پڑھ کے بتایا میں زندہ ہوں، اور بڑا بڑا کان میں نہیں ہوتا اس کی زمین میں لائے مات. اللہ کو چاہیے کہ وہ حسین کی تائید کرے یا موت کی تائید، یہ کہ خدا نے موت کی تائید نہیں کی، حسین کی بلا کان میں نہیں ہوتا اس کی زمین میں لائے مات. بلا خدا بلا بلا تسلیم میدان کربلا میں گاؤں سے کافر تھے، یہودی عیسائی نہیں، مسلمان تھے، کوئی کاری ساری یہاں پہ تھا، کوئی عالم تھا، مرتا شہزادہ رسول کے مقام میں جو مر گیا اس دن بھی اللہ کی اللہ جتنا اللہ کو لیکن سلطان نے فرمایا کہ کر دین علم وچ ہو دا تے سر سچ دے کیوں چڑھ دے علامہ فرماتے ہیں دین کتابوں میں لکھا ہے، اگر دیا کتابوں میں ہوتا تو شہزادہ رسول جائز نہ ہوتا. دین کتابوں میں فرمایا دین میں جو اندر کتب اے بے خبر، کیونکہ علم و حکمت از کتب دین از نظر نظر. وہ کہتے ہیں نظر مار کر جائز نہیں، نہ کہ اکھا کٹا سکتے نہ نظر آوے نہ آوے نہ آوے. علم و حکمت از کتب دین از نظر کیسا کیسا ملا قربانی حسین نے درجہ فاطمہ ملا، کیونکہ خطیب فاطمہ نے خطابت فاطمہ، ولی فاطمہ نے ولایت فاطمہ، شہید فاطمہ نے شہادت فاطمہ، امام فاطمہ نے امامت فاطمہ، مرتبہ علی کو ملا مرتبہ فاطمہ کو ملا، کربلا میں شہید وہ ہویا ہویا حسن میں جب علی سواری آئے، حشر میں جب علی کی سواری آئے ان کے صدقے میں جنت لٹائی جائے، دیر کی جائے گی نہیں لٹائی جائے، ان کی عظمت اور شان کے قربان جائے. کتنے لجپال اور کتنے وفادار. اقبال نے فرمایا ادب پر اللہ کا قرآن جاری ہے، اور ان کی عظمت اور شان کی قربان جائے، قربان جائے پانی پانی کی اشارہ کر اشارہ کر. بڑی امام اسلام آباد ان کے پاس ایک خدمت نے
ہندو بنی امام کی خدمت میں تھا، ہندو ہی رہا، ہندو ہی رہا، مر گیا، مر گیا۔ جب مرا تو مرا تو مرا بنی امام نے فرمایا تمہارا مسئلہ حل ہو جائے تو ٹھیک ہے، ورنہ ناکامی ہو جائے تو بابا مجھے بابا مجھے۔ اس کو اوپر لکڑیاں رکھی، نیچے لکڑیاں رکھی، اوپر کی پہل ملا سارا جلا جلا کے آگ لگا گیا، اس کو آگ نہیں، آگ نے اس کو نہیں جلایا، نہیں جلایا، واپس لے آئے۔ بنی امام پہاڑی کے دامن میں تھا، قبر ہے، قبر ہے اس کی، اس کی۔ جب بڑی امام کی نسبت کا جی عالم ہے تو مولا علی کی نسبت کا کیا عالم، کیا عالم، کیا عالم؟ لے کے دلو رام کو، دلو رام کا سری سنتو ہے، نبی پاک کی باتیں پڑھاتا پڑھاتا، لے کے دلو رام کو حضرت چلے جنت کو، نہ تو بھول ہوا کہ وہ دیکھو ہندو کو بابو میں بھلا کے بھلا کے بھلا کے ہندو محبوب خدا کے ذات ہے، آسمانوں کا عالم باہر کھڑا ہے، اس کو دانے کو دانے کو لعنت ہے، لعنت ہے۔ لیکن لیکن عظمت اور شان کی سامان ہے، فرمایا اس بیڑے میں بیٹھ جا، ان کی کشتی میں سوار ہو رہا، فرمایا فضل تیرے نال لوہے تر دے تے سب پھٹیاں دے چڑھ جان محمد سنگ بنیاں دے رل رل کے، یا اللہ میں تیرا بندہ ہوں، میں تیرا تیرا آج آج ہوں، نماز پڑھنا چاہتا ہوں، مجھے تیرا راستہ چاہیے، مجھے توحید کا صاف تھا۔ کیا کیا اللہ نے بندوں کا راستہ بتایا، اہدنا الصراط المستقیم، ہم نے توحید مانگی خدا سے، اللہ نے بندوں کا راستہ بتایا، صراط الذین انعمت علیہم، ہم نے گناہوں کی معافی چاہی، گناہوں کی مغفرت چاہی، اللہ نے یہ نہیں کہا کہ میں نے تجھے بخش دیا، خدا نے رسول کا دروازہ بتایا، ولو انہم ظلموا انفسهم جاءوکا فاستغفر اللہ، فاستغفر لهم الرسول لوجد اللہ توابا رحیما، ہم نے گناہوں کی معافی چاہی، اللہ نے رسول کا دروازہ کھٹکھٹایا، اس نے داڑھی رکھ کے کہا مدینہ شریف جاؤ تو روضہ کنیت کا کیا لیا، تیرے اور پیوہ سے ہوئے ہیں حج کا سال کا سال، میدان عرفات مکہ میں، رکن یمانی مکہ میں، خانہ کعبہ مکہ میں، میدان رحمت مکہ میں، صفا زمزم مکہ میں، صفا مروہ مکہ میں، حج کی تو مدینہ شریف میں کوئی جائے کوئی جائے صرف سرکار دوار میں۔ اس واسطے قاضی صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے تقریر فرمائی تھی راولپنڈی میں، مجھے آج یاد ہے، اور فرمایا فرمایا پوری دنیا پر کھانا کھانا سے لے کر پوری دنیا پر جتنے ملک ہیں جو نمازی بائیں طرف کھڑے ہیں، بائیں والے پر اس کا سلام ہے، کھانا کعبہ میں، پھر کی مسجد میں، کو سیاد کی مسجد میں، گوڑا شریف کی مسجد میں، چراغ کی مسجد میں، جو نمازی بائیں طرف کھڑے ہیں ان کا سواد بائیں والے پر زیادہ ہے، نماز اور جو رسول اللہ کی مسجد نبوی میں جو بائیں طرف کھڑے ہیں ان کا ثواب دائیں والوں پر زیادہ ہے، اس لیے کہ مصطفیٰ کا روضہ پیدا ہے۔ میرا آخری میسج یہ ہے کہ ہماری کتابت کا زمانہ میرا بھی میرا بھی میرے ساتھی یا دنیا پر کوئی پر کوئی باٹھ سال کے اوپر بڑھا، میں شہد یہ الفاظ کہنے میں سواب ہوں، آج کے بعد جھوٹ چھوڑ دو،